बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ भी है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफ़ियत के साए में रखे। दोस्तों, फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अगर इस बात का अंदेशा ना होता कि तुम मुर्दों को दफन करना छोड़ दोगे तो मैं ज़रूर अल्लाह से दुआ करता कि वो तुम्हें कब्र का अजाब दिखाता। दोस्तों, लैलतुल दफन या कब्र की पहली रात वो पहली रात है कि जब मैयत को दफन करते हैं। इस्लामी लुगत इस रात की खुसूसियात और हवादिस के बारे में बहुत बहस हुई है। रिवायात के बकौल पहली रात मैयत के लिए बहुत अहम रात होती है और इसके मुख्तलिफ मराहिल हैं। सबसे पहले फरिश्ता, जिसका नाम रोमान है, वो आमाल नामा देखने के लिए कब्र में दाखिल होगा और उसके बाद दो फरिश्ते मुनकर व नकीर या बशीर व मुबश्शिर उस शख्स के अकायद और आमाल के बारे में सवाल करेंगे। बाज़ आमाल जैसे कि नमाज, वहशत कब्र, मैयत की उन सख्तियों को कम करने में मदद करेगी। कब्र की पहली रात मोमिनों के लिए खूबसूरत और आरामदह और काफरों और बदकारों के लिए बहुत सख्त और वहशतनाक है। मौत एक ऐसी हकीकत है जिस पर हर शख्स ये यकीन रखता है कि इससे दो चार होना होगा और उसका तल्ख जाम पीना ज़रूरी है। ये यकीन हर किस्म के खुटके और शुबहे से बालातर है, क्योंकि जब से दुनिया कायम हुई है किसी नफ्सो जान ने मौत से छुटकारा नहीं पाया। किसी भी जानदार के जिस्म से रूह निकलने और जुदा होने का नाम मौत है। हर इंसान, ख्वाह किसी भी मज़हब से वाबस्ता हो या ना हो, अल्लाह या गैरुल्लाह को माबूद मानता हो या ना मानता हो, इस हकीकत को ज़रूर तस्लीम करता है कि उसकी दुनियावी ज़िंदगी आर्जी व फ़ानी है। एक रोज़ सब कुछ छोड़ छाड़ कर उसको मौत का तल्ख जाम पीना ही होगा। गोया मौत ज़िंदगी की ऐसी रिटायरमेंट है जिसके लिए किसी उम्र की कैद नहीं है और उसके लिए माहो साल की जो मुद्दत मुकर्रर है वो गैर मालूम है। जब मैयत को कब्र में दफन कर दिया जाता है और लोग अभी इतनी दूर वापस आए होते हैं कि उनके जूतों की आवाज़ मैयत सुनता रहता है, दो फरिश्ते उसके पास उसी वक्त आकर और उसे बिठाते हैं और तीन सवालात उससे करते हैं कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछते हैं कि तुम इनके बारे में क्या कहते हो। अगर इन तीनों सवालात के जवाबात सही दिए तो उसकी कब्र में 70 हाथ चारों तरफ से वुसअत कर दी जाती है और कब्र में रोशनी कर दी जाती है। फरिश्ते उससे कहते हैं कि दुल्हन की तरह सजाओ। अगर जवाबात नहीं दे सका और हैरानी और परेशानी का मुजाहरा किया और कहा कि मैं नहीं जानता, लोग जो कहते थे मैं भी वही कहता था, तो फिर ज़मीन से कह दिया जाता है कि इस पर तंग हो जाओ। बस उसके तंग होने से उसकी पसलियाँ इधर की उधर हो जाती हैं और क़यामत तक उसे मुख्तलिफ़ किस्म का अजाब दिया जाता है। नाज़रीन, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैयत को या तुम में से किसी एक को मरने के बाद कब्र में दाखिल किया जाता है तो उसके पास स्याह रंग के नेलगू आँखों वाले दो फरिश्ते आते हैं। एक का नाम मुनकर और दूसरे का नाम नकीर है। वो दोनों उस मैयत से पूछते हैं कि तू इस अजीम हस्ती यानी रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में दुनिया में क्या कहता था। वो शख्स वही बात कहता है जो दुनिया में कहा करता था कि वो अल्लाह ताला के बंदे और रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और बेशक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के ख़ास बंदे और सच्चे रसूल हैं। वो कहते हैं कि हमें मालूम था कि तू यही कहेगा। फिर उसकी कब्र को लंबाई और चौड़ाई में 70 हाथ कुशादा कर दिया जाता है और नूर से भर दिया जाता है। फिर उसे कहा जाता है कि सुकून और इत्मीनान से सो जा। वो कहता है कि मैं वापस जाकर घर वालों को बताऊं। वो कहते हैं कि नहीं, नई नवेली दुल्हन की तरह सो जाओ। जिससे घर वालों में से जो उसे महबूब तरीन होता है वही उठाता है, यहाँ तक कि अल्लाह ताला रोज़े महशर उसे उसकी ख्वाबगाह से उसी हाल में उठाएगा। और अगर वो शख्स मुनाफिक हो तो इन सवालात के जवाब में कहेगा कि मैंने ऐसा ही कहा जैसा मैंने लोगों को कहते हुए सुना था, मैं नहीं जानता वो सही था
یا غلط؟ بس وہ دونوں فرشتے کہیں گے کہ ہم جانتے تھے کہ تم ایسا ہی کہو گے۔ پس زمین سے کہا جائے گا کہ اس پر مل جا، بس وہ اس پر اکٹھی ہو جائے گی، یعنی اسے دبائے گی یہاں تک کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی۔ وہ مسلسل عذاب میں مبتلا رہے گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے اسی حالت عذاب میں اس جگہ سے اٹھائے گا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت و جہنم کے ذکر پر اس قدر نہیں روتے تھے کہ جتنا قبر کو یاد کر کے روتے تھے، اور پھر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان کیا کرتے تھے کہ بلا شبہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، لہٰذا اگر اس سے کسی نے نجات پا لیا تو اس کے بعد مرحلے اور منزلیں اس سے زیادہ آسان ہیں، اور اگر اس سے نجات نہیں ملی تو اس کے بعد کے مرحلے اس سے زیادہ سخت ہوں گے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قبر سے زیادہ سخت، خوفناک اور بری جگہ میں نے نہیں دیکھی۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ بے شک قبر میت کو دبوچتی ہے، اگر اس سے کوئی محفوظ رہتا تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ضرور محفوظ رہتے۔ قبر کے دبوچنے کے بنا پر پسلیاں مل جائیں گی۔ یہ عذاب قبر کافروں اور منافقوں پر ہوتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ بندوں کو زندہ فرمائے۔ اور صحیح بخاری میں ہے کہ کانوں کے درمیان لوہے کے ہتھوڑے سے اس قدر زور سے مارا جائے گا کہ جن و انس کے علاوہ ساری مخلوق سنتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی رات ملاحظہ کیا کہ ایک شخص کو بٹھایا ہوا ہے اور اس کے پاس ایک آدمی لوہے کا ٹیڑھا نکیلا آلہ لیے ہوئے تھا، اس کے ذریعے اس کے ایک جبڑے میں داخل کر کے اس کی گدی تک لے جاتا، پھر دوسرے جبڑے کے گدی کو بھی ایسے ہی کھینچتا اور پھر دونوں کو ملا دیتا، پھر اس کے پہلی حالت پر پلٹ آنے کے بعد سزا کا یہی عمل دہرایا جاتا۔ چنانچہ آپ نے ایک اور آدمی کو دیکھا جو اپنی گدی کے بل لیٹا ہوا ہے اور اس کے قریب ایک آدمی بڑا پتھر لیے کھڑا تھا، وہ اس کے ذریعے اس کا سر کچل رہا تھا، پتھر لڑھک کر دور جاتا، جب تک وہ اسے لاتا سر پھر جڑ جاتا، اور اسی طرح یہ عمل بھی جاری رہتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی تفصیل بتلائی کہ جس کی گدی کو چیرا جا رہا تھا یہ وہ شخص تھا جو جھوٹ بولا کرتا تھا، اور لوگ اس سے اس جھوٹ کو دور دور تک پھیلاتے تھے، قیامت تک اسے عذاب دیا جاتا رہے گا۔ دوسرا وہ شخص تھا جس نے قرآن سیکھ کر غفلت برتی، راتوں کو سویا رہتا اور دن میں اس پر عمل بھی نہیں کرتا، تو اسے بھی قیامت تک یہ عذاب دیا جاتا رہے گا۔ دوسروں کی پیٹھ پیچھے برائی کرنے والے، غیبت کرنے والے، اپنے چہرے اور سینے کو تانبے والے ناخنوں سے نوچیں گے۔ چوری کی گئی چیز کے ساتھ جلایا جانا۔ خیبر میں رفاع نامی شخص نے مال غنیمت سے چادر چرا لی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہی چادر اس پر آگ بھڑکا رہی ہے۔ قبر کا زیادہ تر عذاب پیشاب کے چھینٹوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ صحیح الترغیب والترہیب میں ہے کہ یقیناً قرآن میں ایک سورت نے جس کی 30 آیتیں ہیں ایک شخص کے حق میں سفارش کی یہاں تک کہ اسے بخش دیا گیا، اور وہ یہی سورت ہے تبارک الذی بیدہ الملک، یعنی سورت ملک۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سورت السجدہ اور سورت الملک پڑھ کر ہی سوتے تھے۔ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر رات سورت الملک کی تلاوت کرتا رہے اسے اللہ تعالی عذاب قبر سے محفوظ رکھے گا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ہم صحابہ اس سورت یعنی سورت الملک کو المانعت بچانے والی کہتے تھے، یعنی عذاب قبر سے بچانے والی۔ لہذا بندہ مومن کو چاہیے کہ موت جو دنیاوی لذتوں کو توڑنے والی ہے کثرت سے ذکر کرے اور اللہ کا تقوی اختیار کرے، اور مذکورہ وسائل کو سامنے رکھ کر اللہ
اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کے ذریعے رب کو راضی کرے اور سزا سے بچنے کی کوشش کرے۔ اس دن کی تیاری کے لیے کوشاں رہے جس دن اللہ کے سوا کسی کا سہارا نہیں ہوگا۔ اللہ ہماری لغزشوں کو معاف فرمائے اور عذاب قبر سے ہم سب کو محفوظ رکھے اور موت آنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن کے آبا و اجداد اس دنیا سے گزر چکے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی مغفرت فرمائے، ان کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اور آپ سب کے آبا و اجداد والدین کے صدقے اللہ تعالیٰ میرے والدین کی بھی مغفرت فرمائے، میرے آبا و اجداد کی بھی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں گے۔